تعلیم ہی سب کچھ ہے۔ اچھا سکول، واضح فکر، موضوع نصاب، قابل اساتذہ، خوبصورت ماحول اور کردار سازی کے عمل سے وجود میں آتا ہے۔ جدید سہولتوں اور مہارتوں سے ہم آہنگ سکول، دارالمدار گروپ آف سکول پلروا، جہاں آپ کا بچہ اپنی شناخت پر فخر کرنا سیکھے، جہاں تدریس کو پیشہ نہیں عبادت سمجھا جاتا ہو، تربیت اور اساتذہ کا مربوط نظام، ہم نصابی سرگرمی اور خوش خطی پر خصوصی طور پلے گراؤنڈ، جھولے، دارالمدار گروپ آف سکول بھیرا روڈ پلروا، پلے گروپ تا کلاس 8، داخلے جاری ہیں۔ ایڈریس: دارالخدا گروپ آف اسکول، مین کیمپس بھیرا روڈ، پلروا۔ برائے رابطہ 0332750675۔